والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. سبحان الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إنما أنا رحمة مهداة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان الله. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یگتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ کافی دیر سے یہاں حضور کی بارگاہ میں ہدایہ عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ کریم سجانے والوں کو سجانے پر اور آپ آنے والوں کو آنے پر اجر عظیم عطا فرمائے. سبحان اللہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر سننے کی خاطر، حضور کی شان سننے کی خاطر آپ یہاں جمع ہیں. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ نے جو مقام ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا وہ سب سے بلند ہے. میرے امام نے کہا نا کہ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. کرن و بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کے نکلا ہمارے نبی. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سب سے بلند مرتبہ اور سب سے بلند مقام عطا فرمایا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ہر اعتبار سے بے مثال بنایا ہے. ہر اعتبار سے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ حضور کی کوئی اور مثال نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شانوں کو جہاں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جا بجا مختلف انداز میں بیان فرمایا، وہیں ایک آیت میں نے آپ کے آگے جو تلاوت کی، مفسرین کہتے ہیں کہ یہ ہے تو ایک آیت لیکن جس طرح معراج ویسے ایک واقعہ ہے، لیکن اس ایک واقعے میں حضور علیہ السلام کی عظمتوں کے اتنے پہلو ہیں کہ ایک معجزے میں قدم قدم پہ حضور علیہ السلام کے کئی معجزے ہیں. آپ سمجھ آ رہے ہیں نا، معراج ویسے ایک معجزہ ہے لیکن اس ایک معجزے میں حضور علیہ السلام کے کئی معجزے ہیں. کہاں اسی طرح اسی ایک آیت میں رسول اللہ علیہ السلام کے عظمتوں کا اتنا بیان موجود ہے کہ گویا کہ زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں، حضور کی عظمتوں کے بیان کا حق ادا نہیں ہو سکتا. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. اچھا، اب اس کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کی بے مثلیت کا بیان فرمایا ہے. مجھے آپ کے ایک ایک لفظ میں جو ہے وہ بھرپور توجہ درکار ہوگی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. اس میں شان رحمت سے پہلے یہاں پر غور کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کی بے مثلیت کا بیان فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. یقینا اسٹیج پہ علماء بھی جلوہ گر ہیں، علماء ماشاء اللہ آپ دیکھ رہے ہیں جلوہ گر ہیں، مشائخ بھی بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کا سایہ جو ہے وہ اہل سنت پر قائم رکھے. اللہ تعالیٰ ہر جو صحیح العقیدہ عالم ہیں، صحیح العقیدہ مشائخ ہیں، جو اہل سنت کے نظریات پر قائم ہیں اور لوگوں کو اس پر قائم رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ قادر جو ہے وہ اہل سنت و جماعت پر قائم عطائیں رکھے. آپ نے میری بڑی بھرپور توجہ کے ساتھ گفتگو سن لی ہے. اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. اب یہاں پر جو اللہ نے صرف یہ نہیں فرمایا کہ اے میرے حبیب
صلوات و سلام ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا بلکہ فرمایا وما ارسلنا کا نہیں بھیجا مگر اس شان سے فرمایا کہ بھیجا کہ عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا مفسرین کہتے ہیں یہاں ما نفی کے لیے ہے اور الا اس بات کے لیے ہے فرمایا وما ارسلنا کا الا پہلے نہیں بھیجا مگر اس شان سے بھیجا کہ عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ما نفی کے لیے ہے اور الا اس بات کے لیے ہے مفسرین کہتے ہیں جب بھی نفی کے بعد اس بات کا ذکر آئے نا تو صرف یہ ثابت نہیں ہوتا کہ جس کا ذکر ہو رہا ہے وہ اس شان والا ہے بلکہ یہ ثابت ہو رہا ہے کہ جس کا ذکر ہو رہا ہے اس کے سوا یہ شان بھری کائنات میں کسی اور کو حاصل نہیں ہے اگر آپ کو سمجھانے کے لیے اس کو آسان کریں اگر کسی کو اللہ پہ ایمان لانا ہو تو وہ خالی اللہ سے شروع کرتا ہے یا پہلے لا الہ کہتا ہے جب وہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے نفی کے بعد پھر اس بات کا ذکر کرتا ہے تو صرف یہ ثابت نہیں ہوتا کہ اس کا عقیدہ ہے کہ اللہ معبود ہے بلکہ کیونکہ نفی کے بعد اس بات کا ذکر کر رہا ہے اب یہ قاعدہ آپ کو سمجھنا ہے جب نفی کے بعد اس بات کا ذکر آ رہا ہے تو یہ ثابت ہو رہا ہے اس کا صرف یہ عقیدہ نہیں ہے کہ اللہ معبود ہے بلکہ اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے ہم قربان نہ جائیں اپنے آقا پہ ساری دنیا اس کا ذکر یوں کرے اور وہ ہمارے آقا کا ذکر یوں فرمائے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین نبی کے بعد اس بات کا ذکر کر کے فرما رہا ہے صرف یہ نہیں گویا کہ ہم نے حبیب علیہ السلام کو رحمت بنایا بلکہ جیسی رحمت جیسی سلطنت جیسی وسعت جیسی کثرت ہم نے انہیں دی ہے ایسی کثرت بھری خدائی میں کسی اور کو نہیں سے واضح ہو رہا ہے کہ حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس کے آغاز سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ بے نظیر و بے مثال بنایا ہے حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ہر صفت میں بے مثال بنایا ہے حضور کو صرف عظمتیں دی نہیں بلکہ جتنی عظمتیں حضور کو دی اتنی عظمتیں کسی اور کے پاس نہیں ہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اچھا آپ کے سامنے اگر کوئی سے بات کرے کہ بھائی فلاں وزیر اعظم ہے کسی جگہ کا آپ پوچھو بھائی کس ملک کا وزیر اعظم ہے اس پوچھنے کا مقصد کیا ہوتا ہے تاکہ جیسے ہی پوچھیں گے تو اس ملک کا نقشہ ذہن میں آ جائے اس ملک کا نقشہ ذہن میں آ جائے اور انسان یہ حساب لگا لے کہ اچھا اس ملک کی سرحدوں کے اندر اس کا حکم چلنا ہے آپ کو کوئی کہے بھائی یہ کمشنر ہے آپ پوچھے گا بھائی کس علاقے کا کمشنر ہے اس کی وجہ یہ ہوگی کہ تاکہ جیسے ہی پتہ چلے کہ یہ فلاں علاقے کا کمشنر ہے آپ اس ضلعے کی جو ہے وہ نقشے کو ذہن میں لے آئیں گے اور آپ سمجھ جائیں گے کہ اس کا حکم اس کے اندر اندر چلنا ہے اس کے اندر اندر کوئی بھی کام اگر ہو اگر کبھی بھی رحمت کی یا رحمت کی ضرورت ہو دنیاوی یعنی یہ کام کرانے کی تو پھر اس کمشنر کے پاس چلے جائیں گے کیونکہ اس حدود کے اندر اس کا حکم چلنا ہے اب اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین علماء بیٹھے ہیں اس میں مفسرین نے کہا رحمت للعالمین اس سے مراد یہ ہے کہ حضور علیہ السلام عالمین پر رحم کرنے والے ہیں عالمین کے لیے رحم ہیں عالمین مرحوم ہیں اور حضور رحم ہیں یعنی عالمین کے ذرے ذرے پہ اللہ کی جتنی رحمتیں ہونی ہیں جتنی نعمتیں ہونی ہیں جتنی عطائیں ہونی ہیں جو کچھ اللہ نے عطا فرمانا ہے وہ رحمت للعالمین کے دست مبارک سے عطا ہونا ہے ان کے خوان کرم سے عطا ہونا ہے پتہ چلا کہ یہ جو شان رحمت کا بیان ہو رہا ہے یہ شان رحمت حضور علیہ السلام کی حاکمیت کا بھی اعلان ہے کہ اللہ کے خزانوں سے اللہ کے رحمتوں سے جس کو جو ملنا ہے رحمت للعالمین کے ذریعے سے ملنا ہے جتنی رحمتیں ملنی ہیں رحمت للعالمین سے ملنی ہیں اب اگر ہم بتائیں تو بھی حضور کو اللہ نے رحیم بنایا ہے حضور کو اللہ نے حاکم بنایا ہے حضور کو اللہ نے حجت اللہ علی العالمین بنایا ہے عالمین حضور کے محتاج ہیں آپ سوال کریں کہ بھئی بتاؤ حضور کی رحمت کہاں کہاں ہے بتاؤ حضور کس کس کے لیے رحم ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کس کس پر رحم کرنا ہے کیونکہ رحم کا تو ہر کوئی محتاج ہے ہر کوئی رحمت کا محتاج ہے اب اگر حضور رحمت للعالمین ہے تو جس جس کے لیے رحمت ہے وہ ان کا محتاج ہوگا اب آپ پوچھیں گے بھی بتاؤ حضور کس کے لیے رحم ہے حضور کس کے لیے رحمت ہے تاکہ ہم اس نقشے کو ذہن میں لے آئیں اور پھر ہم اندازہ لگائیں کہ ہمارے آقا کی سلطنت کہاں کہاں پر ہے ہمارے آقا کا حکم کہاں کہاں چلنا ہے ہمارے آقا کا راج کہاں کہاں ہے ہمارے آقا کی ضرورت کس کس کو ہے اگر آپ پوچھیں بھائی حضور کس کس کے لیے رحم ہے حضور کون سے ملک کے لیے رحم ہے حضور کون سے خطے کے لیے رحم ہے اللہ فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین یہ عالمین کے لیے رحم ہے آپ پوچھیں گے بھائی عالمین میں کون کون سا ملک آئے گا عالمین میں کون کون سا دور آئے گا عالمین میں کون کون سا خطہ آئے گا
اب اس کو سمجھنے کے لیے دیکھنا ہوگا الحمدللہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو عالمین کا رب ہے، عالمین کو پالنے والا ہے. اب یہاں سے جہاں اللہ تعالیٰ کی بزرگی کا پتہ چلا، جہاں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کی شان کا پتہ چلا، وہی عالمین کی وسعتوں کا بھی پتہ چل گیا. سمجھ آئی؟ الحمدللہ رب العالمین سے یہ بھی پتہ چل گیا کہ عالمین میں کیا کیا آتا ہے. آسمان والے بولے وہ ہمارا بھی رب ہے، زمین والے بولے وہ ہمارا بھی رب ہے، جنت والے بولے کہ وہ ہمارا بھی رب ہے، تمام انبیاء بولے کہ وہ ہمارا رب ہے. پتہ چلا کہ الحمدللہ رب العالمین سے یہ واضح ہو رہا ہے جس جس ذرے کا اللہ رب ہے وہ ذرہ عالمین میں شامل ہے. سمجھ آ گئی آپ کو؟ الحمدللہ رب العالمین سے عالمین کی وسعتوں کا پتہ چل رہا ہے، عالمین کتنے پھیلے ہوئے ہیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ جس جس ذرے کا اللہ رب ہے. یہ عالم دنیا تو ایک عالم ہے نا، محدثین نے کہا 18,000 یا اگر اس سے بھی زیادہ یا جتنے بھی عالمین ہیں، یہ تو ایک عالم ہے نا، جتنے بھی عالمین ہیں تمام عالمین میں جس جس ذرے کا اللہ رب ہے وہ ذرہ عالمین میں شامل ہے. تو کوئی ذرہ ایسا ہے ہی نہیں جس کا وہ رب نہ ہو. تو پتہ چلا کائنات میں کوئی ذرہ ایسا نہیں ہے جو عالمین میں شامل نہ ہو. صرف عالم دنیا نہیں، صرف انسان نہیں، صرف جن نہیں، صرف ملائکہ نہیں، اللہ جس جس کا رب ہے وہ عالمین میں شامل ہے. آپ کو پتا چل گیا عالمین کی وسعتیں کتنی ہیں؟ ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتاؤ. آپ کو پتا چل گیا عالمین کہاں کہاں پھیلے ہوئے ہیں؟ آپ کو پتا چل گیا عالمین کتنے پھیلے ہوئے ہیں؟ جب لوگوں کو صحیح سے سمجھ لگ گئی نا کہ عالمین کتنے پھیلے ہوئے ہیں، پھر اللہ نے حبیب کا تعارف کروایا. یہ جو تمہیں اتنی بڑی سلطنت نظر آ رہی ہے نا، اس میں وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اس ساری سلطنت میں راہب یعنی گویا کہ سلطان میں مصطفیٰ علیہ السلام کا بنا کے بھیج رہا ہے. خدا کی ساری خدائی کا سلطان، خدا کی ساری خدائی میں جو ہے اب اگر حکم چلے گا تو مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا چلے گا. ماشاءاللہ بیگ کی شریف کے سجادہ نشین حضرت تشریف لائے. میں دل کی عطا گہرائیوں سے حضرت کو خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ تعالیٰ حضرت کے جو اجداد ہیں ان کے فیض میں مزید برکت عطا فرمائے، اور ان کے جو علم کی وراثت جو وہ چھوڑ کے گئے، جو پوری دنیا میں الحمدللہ ان کے علم کی وراثت موجود ہے، اللہ تعالیٰ اس پر سے لوگوں کو، امت کو مزید استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بڑے غور سے آپ نے سننا ہے، بات کرنے کا رہا تھا تو پتہ چلا کہ الحمدللہ رب العالمین سے عالمین کی وسعتوں کا پتہ چل گیا. اب پھر اللہ نے بتایا کہ یہ جو اتنی بڑی سلطنت نظر آ رہی ہے نا، اس ساری سلطنت پر رحمت کرنے والا میں مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بنا کے بھیج رہا ہوں. یہاں پر علامہ اسماعیل حقی رحمہ اللہ نے بڑی خوبصورت بات کی، آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے. علامہ اسماعیل حقی کہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا نا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر فرمایا تو فرمایا رحمت منا، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہماری رحمتوں میں سے رحمت ہے. حضرت تشریف فرما ہے، حضرت ماشاءاللہ صرف خود ہی عالم نہیں بلکہ کئی لوگوں کو علم بنانا، علم کی خیرات پہنچانا اللہ تعالیٰ نے حضرت کے والد کے سر پہ، حضرت اجداد کے سر پہ یہ صحرا سجایا، اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس سلسلے کو انشاءاللہ تعصب قیامت جو ہے وہ برقرار رکھے. تو آپ نے بڑی بڑی غور سے بات سنی ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر فرمایا نا تو فرمایا رحمتا منا، یہ ہماری رحمتوں میں سے رحمت ہے. سمجھ آئی؟ اور جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر فرمایا تو فرمایا رحمت للعالمین، اور وہ کہتے ہیں مطلقا، اللہ تعالیٰ نے یہ مطلقا ارشاد فرمایا، وہاں پر مقید کر کے بیان فرمایا اور یہاں پر مطلقا فرمایا. کہتے ہیں فرق عظیم، یہ بہت بڑا فرق ہے. علامہ اسماعیل حقی کہتے ہیں رحمتوں میں سے رحمت، یعنی رحمتوں میں سے ایک حصہ لے کر آئے، جن پر رحمت کرنی ہے اس کے لیے مخصوص امت لے کے آئے، جتنے عرصے کے لیے امور رحمت سر انجام دینے ہیں اس کے لیے مخصوص وقت لے کر آئے، جو جن معاملات میں امور رحمت سر انجام دینے ہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو امور عطا فرمائے. لیکن کہا جب حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بات نہیں آئی تو کہا حبیب علیہ السلام تم ایک خطے کے لیے راہب نہیں ہو، گویا کہ تم ایک قبیلے کے لیے ہی نہیں ہو، تم ایک وقت کے لیے ہی نہیں ہو، تم ایک امت کے لیے نہیں ہو. وہ جتنے وقت کے لیے آئے امور رحمت پہلے اتنے وقت کے لیے سر انجام دیتے رہے. امت ہے جب تک امور رحمت سر انجام دیں گے، امت ختم تو امور رحمت جو ہے وہ رحمت وہ ہے، لیکن امور رحمت میں جب تک امت ہے تب تک سر انجام
دیں گے، ان کی ضرورت صرف ان کی امت کو، لیکن کہا میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام آپ صرف ایک خطے کے لیے نہیں، صرف ایک قبیلے کے لیے نہیں، صرف ایک قوم کے لیے نہیں، صرف ایک ملک کے لیے نہیں، بلکہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، گویا کہ ہم اپنے دامن ربوبیت کے ساتھ آپ کے دامن رحمت کا وابستہ کر کے ایسے پھیلا رہے ہیں جہاں جہاں ہماری خدائی ہے وہاں وہاں آپ کی وزارت مصطفیٰ ہے۔ اب ان کی ضرورت صرف ان کی امت کو، لیکن ان کی ضرورت اتنی ہے کہ انسانوں کو بھی ان کی ضرورت ہے، جنوں کو بھی ان کی ضرورت ہے، ملائکہ کو بھی ان کی ضرورت ہے، جہاں جہاں خدا کی خدائی ہے وہاں وہاں ان کی ضرورت ہے۔ اب ہم تو ہم ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں قیامت کا دن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بھی میری طرف متوجہ ہوں گے۔ اللہ اکبر! اس لیے تو امام نے کہا تم کہتے ہو تمہیں حضور کی ضرورت نہیں، تم کس بات کی بولی ہو؟ میرے امام، امام اہل سنت، عقیدہ میں ہمارے امام، امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا وہ جہنم میں گیا ان سے جو مستغنی ہوا، ارے تو ہے کیا اے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت کی ساری کائنات کو ضرورت ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام عالمین کے لیے رحمت بن کے آئے۔ اور علامہ اسماعیل حقی کہتے ہیں یہ بہت بڑا فرق ہے، وہ رحمتوں میں سے رحمت بن کے آئے یا سراپا رحمت بن کے آئے، وہ رحمتوں میں سے رحمت بن کے آئے یا رحمت کا مظہر عدم بن کے آئے۔ میں نے بتایا نا حضور نے فرمایا یا ایھا الناس انما انا رحمۃ الموعدات، اے لوگ جیسے اللہ کی رحمت کا نام سنا ہے نا، آپ بتاؤ کس کس پر اللہ کی رحمت ہے؟ اگر میں آپ سے پوچھوں کبھی آنکھ سے رحمت کو دیکھا ہے تو کیا بتاؤ گے؟ اگر آپ بولو گے میں بارش برسنا جب فصلوں میں برسے تو یہ رحمت ہوتی ہے، تو وہ تو رحمت کی جھلک ہے، اس کو رحمت کا مظہر عدم تو نہیں کہا جائے گا۔ اگر آپ بولو ہمارے گھر میں اولاد ہو تو ہم کہتے ہیں رحمت ہو گئی، لیکن اس کو مکمل طور پر رحمت کا مظہر عدم تو نہیں کہا جا سکتا، وہ رحمت کی جھلک ہے۔ اگر کوئی اللہ کی رحمت کو صورت میں دیکھنا چاہتا ہے نا تو حضور فرماتے ہیں میں اللہ کی وہ رحمت ہوں جو داتا عمل کے بعد رحمت کی مظہر عدم دیکھنا چاہتا ہے، رحمت کو کسی صورت میں دیکھنا چاہتا ہے تو میرے مصطفیٰ کے چہرہ یا نور کو دیکھ۔ پھر علامہ اسماعیل حقی آگے کہتے ہیں کہا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنایا، اب عالمین میں یہ سورج بھی ہے، یہ چاند بھی ہے، یہ دنیا کا نظام بھی ہے۔ کہا اگر ایک لمحہ بھی رحمت کو عالمین سے جدا کر دیا جائے نا تو عالمین کا نظام رک جائے، اگر یہ نبض کائنات جاری ہے تو رحمت سے جاری ہے اور رحمت للعالمین حضور ہے۔ کہا ایک لمحہ بھی اگر عالمین کو رحمت سے جدا کر دیا جائے تو عالمین کا نظام برباد ہو جائے، یعنی سورج چمکنے میں رحمت کا محتاج، یہ چاند جو ہے یہ چمکنے میں رحمت کا محتاج، یہ ستارے جگمگانے میں رحمت کا محتاج، یہ ہوا چلنے میں رحمت کی محتاج، تم اور میں سانس لینے کے لیے بھی رحمت کا محتاج۔ جو کہتا ہے نا حضور نہیں رہے بس پیغام دینا تھا دیا اور معاذ اللہ جس طرح عام انسان قبر میں جاتا ہے بالکل وہی صورت ہے۔ ابے بھائی ایک لمحہ بھی میرا مصطفیٰ نہ ہونا تو تینو لگ سمجھ جائے یہ سورج نکل نہ پائے، یہ چاند چمک نہ پائے، یہ ہوا چل نہ پائے، تو سانس بھی نہ لے پائے اگر نبض کائنات جاری ہے تو مصطفیٰ کے دم قدم سے جاری ہے۔ بڑے غور سے بات سنیے گا، مجھے افتخار رضوی صاحب نے جو کہا ہے اتنا وقت تو شاید میں نہ کر سکوں کیونکہ مجھے ابھی فیصلہ آباد میں بھی دو جگہوں پہ خطاب کے لیے پہنچ رہا ہے اور صبح رائے ونڈ میں پروگرام ہے اور رائے ونڈ میں یا رسول اللہ کانفرنس ہے، تو صبح میں رائے ونڈ میں یا رسول اللہ کانفرنس سے بھی خطاب کر رہا ہے۔ اس وجہ سے مجھے جو ہے بس صرف پیغام کی حد تک بات کو رکھنا ہے، آپ نے میری تبادلہ پر بھرپور توجہ رکھ دی ہے۔ اللہ اکبر! وما ارسلنا کا الا رحمۃ للعالمین۔ اچھا یہ بتاؤ اللہ رحمان ہے نا؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ، جو جو اللہ کو مانتا ہے ہاتھ اٹھایا، جو حضور کو مانتا ہے ہاتھ، یہ نہیں کہنا چاہیے، یہ معیار نہیں ہے کہ آپ کے کہنے پر کوئی ہاتھ اگر نہ اٹھائے تو اس بیچارے کا ایمان بھی ضائع ہو جائے گا، ایسی بات نہیں ہے، لیکن اس ہاتھ کو اس پہ گواہ تو بنا سکتے ہو نا کہ قیامت کے دن یہ گواہی دے دے اللہ رحمان ہے نا، کتنا قریب ہے۔ کیا کہا کہ ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھے میں نے دیوے دیس نکالا، لاکھ گناہ میرا مولا ویکھے پڑھ دے پاون میں۔ کچھ نہیں ہے، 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 ک
سے مانگو میں تمہیں عطا فرمائے. سبحان اللہ. حضور فرماتے ہیں تمہارا رب کریم ہے اور حیا فرمانے والا ہے. حضور فرماتے ہیں تمہارے رب کو اس بات سے حیا آتی ہے کہ کوئی میرے دروازے پہ آئے اور میں اس سے خادی پھیر دوں. اللہ جس کے لیے دعا کا دروازہ کھولتا ہے اس کے لیے قبولیت کا دروازہ بھی کھول دیتا ہے. اللہ رحمان ہے نا, اللہ کریم ہے نا, اللہ کتنا کریم ہے, کتنا کریم ہے اللہ, کتنا. حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں صحابی حضور کی بارگاہ میں حاضر, یا رسول اللہ یہ قیامت کے دن حساب کس نے لینا ہے؟ حضور نے فرمایا اللہ. رسول اللہ کس نے؟ حضور نے فرمایا اللہ. کہا یا رسول اللہ اگر اللہ حساب لے گا تو میں بخشا جاؤں گا, بخشا جاؤں گا, بخشا جاؤں گا. کیسے کہہ رہے ہیں؟ یا رسول اللہ آپ ہی تو فرماتے ہیں کہ وہ کریم ہے, جب کوئی کریم کے در پہ گر جائے نا تو پھر وہ معاف کر دیا کرتا ہے. اگر یعنی توبہ نصوحہ کر لے, اس کی بارگاہ میں معافی مانگ لے تو معاف کر دیا کرتا ہے. اگر اللہ حساب لے گا تو میں بخشا جاؤں گا. حضور نے فرمایا اس کو دیکھو یہ اپنے رب کا پہچان چکا. کتنا کریم. لیکن اس کریم رب نے ہمیں آقا بھی ایسا دیا جو رحمت للعالمین. یہ پرچیوں بعد میں جمع کر لیجئے گا. اصل یہ جو ہوتا ہے نا حضور کی بارگاہ میں حضوری ہوتی ہے اس محفل میں, تاکہ سب کی توجہ رہ سکے. میں نے کہا کہ میں جتنا انہوں نے کہا اتنا کلام کر بھی نہیں سکوں گا. جتنی دیر میں گفتگو کروں گا مجھے نہ داد درکار ہے نہ امداد درکار ہے, مجھے آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے تاکہ آپ کی میری بات جو ہے وہ آپ کی سمجھ میں لگ پڑے, سفر ضائع نہ ہو. بڑے غور سے میری بات کو سنیے گا. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو بیان فرماتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما ارسلنا رحمتا للعالمین. اللہ رحمان ہے, رحیم ہے, کریم ہے, اور اس کے کرم جیسا کسی کا کرم نہیں ہے, اس کی رحمت جیسی کسی کی رحمت نہیں ہے. ہم حضور کے پاس جو کچھ مانتے ہیں وہ اللہ کا عطا کردہ مانتے ہیں. اللہ کے پاس جو کچھ ہے وہ ذاتی ہے, اور حضور کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ تعالیٰ کا عطا کردہ ہے. تو تقابل کرنا یا بڑھانا تو معاذ اللہ دور کی بات ہے, اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. حضور کے پاس جتنی رحمت ہے, حضور کے پاس جتنے خزانے ہیں, حضور کے پاس جتنے کمالات ہیں, وہ سب اللہ تعالیٰ کے عطا کرتا ہے. یہ بات سن کے آپ اگلی بات کو سنیں. اللہ بہت بہت. لیکن امام بزاوی رحمہ اللہ کہتے ہیں اللہ کی رحمت میں رکت نہیں ہے. نیاز بادشاہ اللہ رکت سے پاک ہے. اللہ روتا نہیں ہے, اللہ تڑپتا نہیں ہے, اللہ غمزدہ نہیں ہوتا, اللہ بے قرار نہیں ہوتا. اللہ کی رحمت میں رکت نہیں ہے, وہ رکت سے پاک ہے. لیکن کہا ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے حضور کی رحمت میں شفقت اور محبت کی انتہا یہ ہے. امام بیضاوی کہتے ہیں حضور کی رحمت میں ہمارے لیے رکت ہے. جیسے باپ بچے کو تکلیف میں دیکھے تو رو پڑتا ہے نا, اسی طرح اگر حضور اپنی امت کو تکلیف میں دیکھے تو امت کے لیے تڑپ کے رو کے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھایا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عزیز علیہ ما انتم, میرے حبیب کے غلاموں ہم نے تمہیں ایسا آقا دیا ہے کہ تمہارا تکلیف میں پڑنا ان پر گراں گزرتا ہے. حضرت کا نا فریاد امتی جو کرے حال ازار میں, ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو, ان کے سوا جہاں کوئی حامی نہیں رہتا, گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت میں رکت ہے, اور اس کو بیان کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے نا عزیز علیہ ما انتم, یعنی اسی سے مبصرین نے بتایا. اللہ نے جو فرمایا عزیز علیہ ما انتم, اللہ فرماتا ہے رسول اللہ کے غلاموں گویا کہ تمہارے آقا تم سے اتنا پیار کرتے ہیں کہ عزیز علیہ ما انتم, تمہارا تکلیف میں پڑنا ان پر گراں گزرتا ہے. یہاں امام جلال الدین سیوطی بھی فرماتے ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ حضور ہر امتی کے حال سے واقف ہوں, اور حضور ہر امتی کے حال سے اتنا واقف ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی غلام گویا کہ اس مقام پہ ہو جہاں ہم بیٹھے ہیں, اور یہاں اس کے پاؤں میں کانٹا چبھے اس کو خود بعد میں خبر ہوتی ہے, حضور کو اس کی خبر پہلے ہو جاتی ہے. حریص علیکم, یہ تمہیں یہ تمہارے لیے حریص ہے, یعنی تمہیں جہنم سے نکالنے کے لیے اور جنت میں لے جانے کے لیے بے قرار رہتے ہیں. ایک معنی ہے دل نہ بھرنا, یعنی ان کا تمہیں دے دے کے گویا کہ دل نہیں بھرتا. اب یہاں پر مبصرین نے کہا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ حضور کی رحمت میں تعطف ہے. بڑے غور سے سنیے گا, حضور کی رحمت میں تعطف ہے, یعنی حضور کو یہ حاجت نہیں ہوتی میرا غلام مشکل میں پڑے, پھر میری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے, پھر میرا ترلہ کرے, پھر اور مانگے, پھر اور مانگے, پھر دوں گا. حضور اپنے غلام پہ نظر رکھتے ہیں, میرے غلام کو مانگنے کی ضرورت نہ پڑے, پھر مانگ کے اپنے نوکروں کی جھولی بھر دیا کرتے ہیں. آپ اس کو دنیا کی تکلیفوں
سے نہ جوڑیے گا سب سے مشکل مقام قبر ہے اللہ اکبر ان کے سوا جہاں کوئی حامی نہیں رضا گزرا کرے پسر پہ پدر کو قبر نہ ہو برکت میں بندوں کو تفک کر میٹھی نیند سلاتے یہ ہیں اللہ اکبر جب انسان قبر میں جائے گا سب سے بڑی اس دن مانگ کے عطا کرنے کی عادت کی دلیل یہ ہے جب انسان قبر میں جائے گا تو بتاؤ کیا حضور کو پیغام بھیجے گا یا رسول اللہ قبر میں دل کا قبر آ رہا ہے کیا اس وقت بندہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے وہ پکار پکار کے کہے گا یا رسول اللہ مہربانی کر دے اندھیری قبر ہے دل بہت گھبرا رہا ہے مہربانی فرمائے نہیں حضور کا غلام قبر میں جائے گا نا قبر میں آنکھ کھولے گا اس سے پہلا اندھیرا مقام اتنا پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا نہ اس سے اندھیرا مقام پہلے کبھی دیکھا ہوگا نہ اس سے تنگ مقام پہلے کبھی دیکھا ہوگا انسان اندھیری قبر دیکھ کے ابھی گھبرا ہی رہا ہوگا دیکھے گا پیروں آنکھ مکانوں سے تو ہے قدموں کی آہٹ سن رہا ہوگا کہ ماں باپ اولاد جن کے لیے سب کچھ دوستوں کے لیے کرتے تھے وہ قبرستان میں چھوڑ کے جا رہے ہیں ابھی قبر میں دل گھبرا ہی رہا ہوگا کہ منکر نکیر آ جائیں گے ان کو دیکھ کے ان کے سوالوں کو دیکھ کے حضور کا غلام ابھی گھبرا رہا ہوگا اتنے میں کیا ہوگا کہ قبر میں اجالا ہو جائے گا انسان چہرہ دیکھے گا کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام قبر میں تشریف جلوہ گر ہے حضور کا چہرہ قبر میں جگمگا رہا ہے رسول اللہ کا غلام گویا کہ تڑپ جائے گا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ مجھ غریب کی قبر میں آپ اور مجھ عقیر کی قبر میں یا رسول اللہ ساری زندگی آپ سے محبت کرتا آیا ساری زندگی آپ کی جستجو میں تڑپتا رہا ساری زندگی آپ کے پیار میں گزار آیا ساری زندگی آپ کے نغمے الاپتا رہا ساری زندگی یا رسول اللہ آپ کو راضی کرنے کی خواہش میں لگا رہا یا رسول اللہ ساری زندگی آپ کی یاد میں تڑپا میں قبر میں آیا تو یا رسول اللہ آپ میری قبر میں آ گئے سرکار کبھی دنیا میں آتے نا تو اپنا گھر سجاتا گھر کیا پورا محلہ سجا دیتا محلہ کیا پورا شہر سجا دیتا چلو قریب تھا نا اپنا سب کچھ بیچنا بھی پڑتا تو بیچ کے ایسا استقبال کرتا کہ دنیا دیکھتی محبوبہ کا استقبال کیسے ہوتا ہے یا رسول اللہ آئے بھی تو قبر میں آئے کیا پیش کروں میرا بلال کہتا ہے کہاں جائے گا میرا غلام کچھ لے لے نہیں آیا آج تجھے طلحہ دیکھا تو مدینے سے چلا قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں پہ گروں کر فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں اب تو پائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں تو مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے آخری دو باتیں سماعت کر لی وما ارسلنا الا رحمۃ للعالمین مظہری میں فرماتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ رحمتن پہ زبر ہے یہ منصوب آیا ہے اور یہ مقبول لہو کے لیے اور اگر یہ مقبول لہو ہے تو وہ کہتے ہیں پھر اس کا ترجمہ یہ ہوگا کہ اے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ہم نے تمام جہانوں کے لیے آپ کو اپنی رحمت کا واحد ذریعہ اور واحد وسیلہ بنا کے بھیجا ہے اب اللہ کی رحمت کی ضرورت صرف ہمیں ہے اللہ کی رحمت کی ضرورت تمام انسانوں کو اب تمام انبیاء کو بھی تمام ملائکہ کو بھی تمام جنات کو بھی کائنات کے ذرے ذرے کو اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے یہ سورج چاند میں نے ذکر کیا اس سارے نظام کو اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے کہا آپ کو ہم نے ایسا رحمت بنایا ہے کہ جس کو بھی ہماری رحمت سے کچھ بھی چاہیے اس کے لیے ایک دروازہ ہے اور وہ آپ کا دروازہ ہے کائنات کے لیے علت غی ہے وہ بتاتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام کائنات کے لیے ایسی ضرورت ہے کہ کائنات چل بھی مصطفیٰ کا صدقہ رہی ہے لولا کلمہ خلقت الدنیا لولا کلمہ خلقت الافلاک لولا کلمہ خلقت القائنات لولا کلمہ اظہرت ربوبیہ دنیا قائم بھی ہوئی بنی بھی تو مصطفیٰ کی رحمت سے بنی اور اگر کسی کو مصطفیٰ کا ذکر اچھا نہیں لگتا کہتا خالی توحید کی بات کریں گے رسالت کا عقیدہ یا شان بیان نہیں کرنی اللہ فرماتا ہے لولا کلمہ اظہرت ربوبیہ گویا کہ ان کو بتا دیجئے اگر آپ کو نہ بھیجتا نا
اپنے بارے میں اپنے ہونے کے بارے میں بھی کسی کو بتاتا نہیں. اگر آج تم اللہ کو جانتے ہو نا یہ بھی تمہارے پہ مصطفیٰ کی رحمت ہے کہ تمہیں اللہ کی آشنائی ملی. عشیر مادر میں عصیروں کی نجابت نہ صحیح, گھر میں عدب رسالت کی روایت نہ صحیح, عشق نبی داخل عادت نہ صحیح, اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ صحیح, اور منکرو کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گا. کائنات بنی بھی حضور گویا کہ حضور کی رحمت سے, یعنی کائنات بنی بھی حقیقتاً حضور کی رحمت سے, اور اگر یہ چل بھی رہا ہے نظام تو رحمت مصطفیٰ سے چل رہا ہے. حضور فرماتے ہیں انما انا قاسم واللہ یعطی. حضور نے صرف یہ نہیں فرمایا انا قاسم, فرمایا انما انا قاسم. یہ انما کلمہ حصر ہے. اگر کوئی کہے کہ یہاں پر غلام مصطفیٰ نعت پڑے گا مطلب اور, اور اگر کوئی کہے صرف غلام مصطفیٰ نعت پڑے گا مطلب اور, غلام مصطفیٰ قادری کراچی سے آئے یہ نعت پڑیں گے. اس کے بعد سوال ہو سکتا ہے بعد میں بھی کوئی پڑے گا یا نہیں پڑے گا, لیکن اگر کوئی کہہ دے کہ اب صرف غلام مصطفیٰ نعت پڑے گا تو پتا چل گیا اب اس کی نعت ہوگی اور اس کے بعد نعت کسی نے نہیں پڑھنی. فرمایا انما انا قاسم, جیسے ہم صرف کہتے ہیں نا یہ انما کلمہ حصر ہے. حضور نے یہ نہیں فرمایا میں تقسیم کرتا ہوں, کہا اللہ کے جتنے خزانے ہیں صرف میں ہوں جو میں تقسیم کیا کرتا ہوں. آخری بات میں نے کرنی ہے, مبصرین کہتے ہیں ایزار رحمت للعالمین, ایزار رحمت للعالمین. اللہ اکبر, اللہ نے حضور کو صاحب رحمت بنا دیا, صرف رحمت کے خزانے رکھائے نہیں ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو صاحب رحمت بنا دیا. ایک ہوتا ہے کسی کو عہدہ دے دینا, آپ کو پتا ہے ایسے بھی عہدے ہوتے ہیں کہ تمہیں عہدہ تو دے رہے ہیں لیکن اختیار تمہارا نہیں ہے, یہ بات نہیں ہے. حضور کو اللہ نے رحمت کے خزانے بھی دیے اور پھر اختیار بھی عطا فرمایا. ابھی بھی جب چاہو میرے خزانوں سے جسے چاہو جو چاہو عطا کر. آپ کو سمجھانے کے لیے ایک مثال میں نے پچھلے دنوں بھی بتائی, آپ کو سمجھانے کے لیے یہ مائک اس وقت میرے استعمال میں ہے نا, اور یہ تسبیح بھی اس وقت میرے پاس ہے, یہ مائک میرے پاس ہے, یہ تسبیح بھی میرے پاس ہے, لیکن فرق یہ ہے یہ دینے کا اختیار ہے یہ دینے کا اختیار نہیں ہے. ابھی اگر میں یہ تسبیح چاہوں تو مجمع سے کسی کو بھی بلا کے دے دوں, جس کو چاہوں یہ تسبیح دے دوں, نہ مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہے نہ مجھے کسی کی اجازت کی ضرورت ہے. لیکن اگر میں ابھی آپ میں سے کسی کو بلاؤں اور یہ مائک آپ کو تحفے میں دے دوں, فوراً مائک والا آئے گا, بولے گا بھائی تمہیں تقریر کے لیے دیا ہے, تقریر کرو اور مائک واپس کرو, تمہیں آگے دینے کا اختیار نہیں. یہ وجہ فرق کیا ہے, یہ بھی میرے پاس ہے اور یہ بھی میرے پاس ہے, یہ دینے کا اختیار نہیں لیکن یہ دینے کا اختیار ہے. وجہ یہ ہے کہ یہ مجھے ادھارا دیا گیا ہے, تھوڑے وقت کے لیے دیا گیا ہے, میں ہٹوں گا میری جگہ کوئی اور آ جائے گا, لیکن یہ میرے پاس ہے اور اس کا مجھے مالک بنایا گیا ہے, اس کا مالک ہوں. مجھے یہ کسی کو دینے کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں. اللہ نے حضور کے پاس رحمت کے خزانے ایسے نہیں رکھائے کہ ابھی پوچھ کے دے دینا یا جس کو کہے اس کو دے دینا. اللہ نے اختیار عطا فرمایا, میرے حبیب اپنے سارے خزانوں کے منہ تمہارے آگے کھول چکا ہوں, جب چاہو جسے چاہو جتنا چاہو دیتے چلے جاؤ, نہ کوئی روکنے والا ہے نہ کوئی ٹوکنے والا. مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے, سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے, منتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی, دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے, حاکم حکیم دادو دبا دیں یا کچھ نہ دیں, او مردود یہ مراد کس آیت خبر کی ہے, بے ان کے واسطے کہ خدا کچھ عطا کرے, حاشا غلط غلط یہ حوث بے بسر کی ہے, ان پر درود جن کو شجر تک کرے سلام, ان پر سلام جن کو تحیت شجر کی ہے, ان پر درود جن کو کسے بے کساں کہے, ان پر سلام جن کو خبر بے خبر کی ہے, جنوں بشر سلام کو حاضر ہے السلام, یہ بارگاہ مالک جنوں بشر کی ہے, سب خوش کو تر سلام کو حاضر ہے السلام, یہ بارگاہ مالک ہر خوش کو تر کی ہے, سب تر پر سلام کو حاضر ہے السلام, جو بھی یہی کی خاک میں ہر تر پر کی ہے, شوری دسر سلام کو حاضر ہے السلام,
خوبی انہی کی جان سے شرید اثر کی ہے اللہ اکبر شمس و قمر سلام کو حاضر ہے السلام مولا علی نے واری تیری نیند پر نواز وہ بھی اثر جو اعلی خطر کی ہے ثابت ہوا کہ جملہ برا اس عرو ہے اصل الاصول بندگی استاج مر کی ہے اف بے حیاء یہاں کہ یہ مور آپ کے حضور ہاں آپ کریم ہیں آپ کی خود ہر گزر کی ہے آپ سے چھپاؤں ہوں تو کروں کس کے سامنے کیا اور بھی کسی سے توقع نظر کی ہے چاہوں کہاں پکاروں کسے کس کا منہ تکوں کیا کرسش اور چھا بھی سگے بے ہنر کی ہے لبوا ہے آنکھیں بند ہے پھیلی ہے جھولیاں کتنے مزے کی بھیگ تیرے پاک در کی ہے کتنے اتنا عجب بلندی ہے جنت میں کس لیے دیکھا نہیں کہ بھیگ وہ کس اونچے در کی ہے شربت نہ دے تو کرے پاک لطف سے یہ شہد ہو تو پھر کسے پرواہ شکر کی ہے جنت نہ دے تیری رویت ہو خیر سے اس کل کے آگے کس کو حوض کر تو بھر کی ہے سب کی وہ دیکھ بھا دے شفاعت کی دے ہوا یہ آبرو رضا تیرے دامان تر کی ہے اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آپ سب کو یہاں پر آنے پر اجر عظیم عطا فرمائے یاد رکھنا چاند جاتی ہے چلی جائے میری طرف دیکھو چاند جاتی ہے چلی جائے اہل سنت کا عقیدہ نہ چھوڑنا اہل سنت کے عقیدے پہ قائم رہنا اہل سنت کے عقیدے پہ قائم رہنے میں ہی دنیا کی بھلائی ہے اہل سنت کے عقیدہ پہ قائم رہنے پہ ہی آخرت کی بھلائی ہے اور اہل سنت کا عقیدہ وہی ہے جس کو امام ابو منصور ماتوریدی نے بیان کر دیا جس کو امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد سرحندی فاروقی رحمت اللہ علیہ نے بیان کر دیا اور اہل سنت کا عقیدہ ایک ایک حرف پہ ہمارا اس میں قائم ہے جو امام اہل سنت میرے امام میرے سر کا تاج عقیدے میں ہمارے امام ہمارے پیشوا ہمارے رہبر و رہنما عقیدے میں ہمارے قائد امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ نے واضح کر دیا اس عقیدے کے ساتھ جڑے رہنا آپ چاہے حضور کے بارے میں عقیدہ ہو چاہے اہل بیت اطہار کے بارے میں عقیدہ ہو چاہے صحابہ اکرام کے بارے میں عقیدہ ہو امام احمد رضا خان کے عقیدے میں قائم رہنا اہل سنت کا ہے بیڑا اہل سنت کا ہے بیڑا بلکہ ہم بتاتے ہیں صرف اونلی اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی ہم یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے کہ ہمارے مسلک کا نام بریلوی نہیں ہمارے مسلک کا نام اہل سنت ہے لیکن ساتھ یہ بھی تو بتاؤ جب اس عقیدے پہ ضرب لگائی گئی جب اس عقیدے پہ حملہ کیا گیا تو سب سے بڑھ کر جس نے دبا کیا اور بدعقیدگی کی جڑ کو پھیڑ کر ان کے منہ پہ مار دیا اس امام نے اہل سنت کو امام احمد رضا خان بریلوی کہا جاتا ہے اس لیے اعلی حضرت کے عقیدے پہ قائم رہنا اعلی حضرت کا عقیدہ پڑھ لو اس کو یاد کر لو اور اس عقیدے پہ قائم رہو اگر میں ہٹ جاؤں تو میری بات معتبر نہیں اعلی حضرت نے جو بیان کر دیا امام ربانی نے جو بیان کر دیا یہ بتانا اس لیے ضروری ہے اس وقت اہل سنت کے عقیدے پر قائم رہنے کی بہت ضرورت ہے اہل سنت کے عقیدے پر قائم و دائم رہنا اللہ تعالیٰ جتنے علماء جتنے مشائخ تشریف فرما ہیں اللہ تعالیٰ سب کا جو ہے وہ سایہ تا دیر اہل سنت پر قائم رکھے اور جو میں نے عقائد اہل سنت کی بات کی اس میں کوئی شک نہیں کہ عقیدہ اہل سنت جو امام اہل سنت امام احمد رضا نے بیان کیا رحمت اللہ علیہ نے اس کے لیے بکی شریف کی بے مثال خدمات کی طویل تاریخ ہے اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا وفادار اور نمک حلال رہنے کی توفیق عطا فرمائے میں حضرت سے بھی بڑے ادب سے اجازت دوں گا میں نے دو جگہ